औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एजुकेशन प्लैनेट। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास 9 इंग्लिश पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड का चैप्टर नंबर 11 नॉइज़ इन द इन्वायरमेंट। माहौल में शोर की कंप्लीट वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन और रीडिंग प्लस ब्लॉक क्वेश्चंस का सलूशन। तो चलते हैं अपनी रीडिंग की तरफ। नॉइज़ शोर पोल्यूशन आलूदगी इज़ है डिफाइन तारीफ़ करना एज के तौर पर एनी कोई फॉर्म शक्ल ऑफ काया की नॉइज़ शोर दैट जो डिस्टर्ब्स खलल डालना द नॉर्मल मामूल की फंक्शनिंग अमल ऑफ काया की लाइफ ज़िंदगी। सूती आलूदगी की इस तरह तारीफ़ की जाती है कि आवाज़ की ऐसी शक्ल जो ज़िंदगी के मामूल के अमल में खलल डालती है। इफ़ अगर लेफ्ट अनचेक्ड बिला रुकावट इट ये कैन हो सकता है हैव सीरियस संगीन इफ़ेक्ट्स असरात ऑन पर द माइंड जहन पर एंड और द बॉडी जिस्म पर एंड ऑफ काया की ह्यूमंस इंसानों के। अगर इसको बेरुकावट छोड़ दिया जाए तो ये इंसानों जहाँ तक के जानवरों के जहनों और जिस्मों पर भी संगीन असरात मुरतब करते हैं। इसका फर्स्ट ब्लॉक क्वेश्चन, इसका सलूशन देख लेते हैं। फर्स्ट ब्लॉक क्वेश्चन, व्हाट इज़ नॉर्मल फंक्शनिंग एंड हाउ इज़ इट डिसरप्टेड। आम काम क्या है और इसमें खलल कैसे पड़ता है। द नॉर्मल फंक्शनिंग इज़ द डेली रूटीन ऑफ आवर लाइव्स। आम कामकाज हमारी ज़िंदगी का रोज़मर्रा का मामूल है। इट डिसरप्टेड बाय नॉइज़ पोल्यूशन। ये सूती आलूदगी से मुतासिर होता है। सेकेंड पैसेज, नॉइज़ पोल्यूशन सूती आलूदगी इज़ है वन एक ऑफ द बिगेस्ट सबसे बड़ा सोर्स जरिया ऑफ काया की डिस्कम्फर्ट बेआरामी स्ट्रेस दबाव एंड और नोएसेंस तकलीफ़ इन पाकिस्तान में सूती आलूदगी बेआरामी इज़्तिराब और तकलीफ़ के बड़े होने के बड़े ज़राए में से एक है। इन अर्बन शहरी एरियाज़ इलाके एंड और बिग बड़े सिटीज़ शहरों नॉइज़ पोल्यूशन सूती आलूदगी हैज़ रीच्ड पहुँच चुकी है टू को एक डेंजरस ख़तरनाक लेवल सतह। शहरी इलाकों और बड़े शहरों में सूती आलूदगी ख़तरनाक सतह पर पहुँच गई है। फॉर इंस्टेंस मिसाल के तौर पर एक सर्वे बाय पंजाब इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी क्लेम्स दावा करना दैट के द लेवल सतह ऑफ काया की नॉइज़ सूती या शोर इन में लाहौर हैज़ रीच्ड पहुँच गया है 91 डेसिबल्स वेयरएज ताहम एक मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा ऑफ काया की 75 डेसिबल्स इज़ है एक्सेप्टेबल काबिल कबूल। मिसाल के तौर पर पंजाब माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ एजेंसी का सर्वे दावा करता है कि लाहौर में शोर की सतह 91 यानी 91 डेसिबल्स तक पहुंच चुकी है। डेसिबल्स आवाज़ की शिद्दत का यूनिट तक पहुंच गई है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 75 डेसिबल ही काबिल कबूल होती है। ये मीन्स मतलब है दैट के द मेंटल एंड और फिज़िकल जिस्मानी हेल्थ सेहत ऑफ की सो मैनी बहुत से पीपल लोग इज़ हैं ऑलरेडी पहले ही एट रिस्क ख़तरे में। इसका मतलब है इतने ज़्यादा लोगों की जहनी और जिस्मानी सेहत पहले ही ख़तरे में है। थर्ड पैसेज, द मेजर कॉजेज़ वजूहात ऑफ काया की नॉइज़ पोल्यूशन सूती आलूदगी इनमें पाकिस्तान आर हैं ट्रैफिक ऑन रोड्स सड़कों पर ट्रैफिक, कंस्ट्रक्शन साइट्स तामीराती जगहें, केयरलेस लापरवाही, यूज़ इस्तेमाल ऑफ काया की इलेक्ट्रॉनिक अप्लाइंसेस इलेक्ट्रॉनिक औजार एंड और लाउड स्पीच पैटर्न्स अंदाज। पाकिस्तान में सूती आलूदगी की बड़ी वजूहात सड़क पर ट्रैफिक, तामीराती मकामात, इलेक्ट्रॉनिक आलात का लापरवाही से इस्तेमाल और
بلند آواز والے انداز ہیں. نوائز شور کمنگ آ رہا ہے فرام سے ڈفرینٹ مختلف موڈز آف ٹرانسپورٹ ذرائع آف ٹرانسپورٹ i.e. وہیکلز ایئرپلینز ٹرینز شپس. پروف ثابت کرتا ہے ٹو بی ہائیلی زیادہ اسٹریسفل دباؤ والی فور کے لیے ہیومن انسانی کمیونٹیز معاشرے. مختلف ذرائع آمد جیسے کہ گاڑیوں ہوائی جہازوں ریل گاڑیوں اور بحری جہازوں سے آنے والا شور انسانی معاشرے کے لیے انتہائی پریشان کن ثابت ہوتا ہے. ود کے ساتھ دا پاپولیشن آبادی گروتھ اضافہ اینڈ اور ڈیولپمنٹ ترقی ان میں اربن ایریاز شہری علاقوں میں دا وہیکولر سواری والی ٹریفک ہیز آلسو بھی ملٹیپلائڈ تعداد بڑھانا. آبادی میں اضافے اور شہری علاقوں کی ترقی کے ساتھ ساتھ گاڑیوں والی ٹریفک کی تعداد بھی بہت بڑھ گئی ہے. دس یہ ہیز گیون رائزن جنم دینا ٹو نوائز پولیوشن صوتی آلودگی لارجلی بہت زیادہ ان میں دا فارم شکل آف کایا کی انوارنٹیڈ ہانکنگ ہارن کی آواز بائی ڈرائیورز کی طرف سے. اس چیز نے خاص طور پر ڈرائیوروں کی طرف سے بلا جواز ہارن بجانے کی شکل نے بے انتہا صوتی آلودگی کو جنم دیا ہے. آلسو بھی دا مشروم تیز گروتھ اضافہ آف ریزیڈینشل رہائشی کالونیز نیئر قریب ایئرپورٹس اینڈ اور ریلوے اسٹیشنز ہیز ایکسپوزڈ بے نقاب کرنا ریزیڈنٹس مکین ٹو کو پرماننٹ مستقل اینڈ اور ان اوائڈیبل ناگزیر سورس ذریعہ آف کایا کی نوائز پولیوشن صوتی آلودگی. ایئرپورٹ اور ریلوے اسٹیشن کے قریب تیزی سے بڑھتی ہوئی رہائشی کالونیوں نے بھی وہاں کے مکینوں کو صوتی آلودگی کے مستقل اور ناگزیر وسائل کے سامنے بے نقاب کر دیا ہے. تو تھرڈ پیسیج کے ساتھ یہ بلاک کوشچن ہے، اس کو سلوشن بھی دیکھ لیتے ہیں. سیکنڈ بلاک کوشچن، ہاؤ ڈز ٹیکنالوجی انکریز نوائز پولیوشن؟ ٹیکنالوجی صوتی آلودگی میں کیسے اضافہ کرتی ہے؟ واٹ آر ٹیکنالوجی بیسڈ اریٹینٹس؟ ٹیکنالوجی پر مبنی پریشان کن چیزیں کیا ہیں؟ آنسر، کیئرلیس یوز آف ٹیکنالوجی انکریز نوائز پولیوشن. ٹیکنالوجی کا لاپرواہ استعمال شور کی آلودگی میں اضافہ کرتا ہے. موبائل فون، الیکٹریسٹی جنریٹرز، میوزک سسٹم اینڈ ٹی وی آر ٹیکنالوجی بیسڈ اریٹینٹس. موبائل فون، بجلی کے جنریٹر، میوزک سسٹم اور ٹی وی ٹیکنالوجی پر مبنی اریٹینٹس. پیسیج نمبر 4، اندر اور سورس ذریعہ آف کایا کی نوائز پولیوشن صوتی آلودگی کا ان میں اربن شہری ایریاز علاقوں از ہے دا ورک کام آن پر کنسٹرکشن تعمیراتی سائٹس جگہیں. شہری علاقوں میں صوتی آلودگی کا ایک اور سبب تعمیراتی مقامات پر کام ہے. کنسٹرکشن ورک تعمیراتی کام ان میں اربن شہری ایریاز علاقے از ہے یوزلی عموماً یا عام طور پر سلو آہستہ اینڈ اور ٹائم وقت کنزیومنگ زیادہ. شہری علاقوں میں تعمیراتی کام عموماً سست اور وقت طلب ہوتا ہے. دا یوز استعمال آف کایا کی ٹرانسپورٹ اینڈ اور اکوپمنٹ اوزار ایٹ پر کنسٹرکشن سائٹس تعمیراتی جگہوں پر اٹس گرلنگ سوراخ کرنا اینڈ اور پائرسنگ چھیدنا ساؤنڈ آواز از ہے ایک بگ بڑا سورس ذریعہ آف کایا کی نوائز صوتی پولیوشن آلودگی. تعمیراتی مقامات پر استعمال ہونے والی سواریاں اور آلات اور سوراخ کرنے اور چھیدنے کی آواز بھی صوتی آلودگی کا بہت بڑا سبب ہے. اٹ یہ نوٹ نہیں اونلی صرف ڈسٹربس پریشان کرتی ہیں دا جنرل عام پبلک
बट लेकिन आल्सो भी अफेक्ट्स असर अंदाज होना द कंस्ट्रक्शन तामीराती वर्कर्स काम करने वाले बाय कॉजिंग बाइस बनना मेंटल जहनी फैटिज थकावट ये ना सिर्फ आम आवाम को परेशान करती है बल्कि जहनी थकावट का बाइस बनकर तामीराती काम करने वालों पर भी असरअंदाज होती है। पैसेज नंबर 5 यूज़ इस्तेमाल ऑफ काया की टेक्नोलॉजी इज़ है अनदर एक और कॉज वजह ऑफ काया की नॉइज़ पोल्यूशन सूती आलूदगी फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर अनमोनिटर्ड बगैर जांच के यूज़ इस्तेमाल ऑफ काया की मोबाइल फ़ोन इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर्स म्यूज़िक सिस्टम एंड और टीवी ऑल सब बिकम बन गए हैं इरिटेंट्स इश्तियाल अंगेज फ्रॉम से टाइम टू टाइम वक्त के साथ साथ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल सूती आलूदगी का एक और सबब है। मिसाल के तौर पर मोबाइल फ़ोन बिजली के जनरेटर मौसीकी का निज़ाम और टीवी का बगैर जांच के इस्तेमाल वक्तन फ़वक्तन तमाम इश्तियाल अंगेज़ बन जाते हैं। पीपल लोग यूजली आमतौर पर डू नॉट बिल्कुल भी नहीं स्विच ऑफ बंद करते हैं देयर अपने मोबाइल्स और पुट रखना दैम उन्हें ऑन पर साइलेंट मोड्स वैन जब दे वो एंटर दाखिल होते हैं ऑफिस हॉस्पिटल स्कूल्स एंड कॉलेजेस दफातर अस्पतालों स्कूलों और कॉलेजों में दाखिल होते वक्त लोग आमतौर पर अपने मोबाइल फ़ोन बंद नहीं करते या इनको खामोशी के अंदाज में नहीं कर लेते। दे वो आल्सो भी यूज़ इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर बिजली के जनरेटर एक्सेसिवली बकसरत इनमें रेसिडेंशियल एरियाज रिहायशी इलाकों में एंड और पुट रखते हैं अदर दूसरी रेसिडेंट्स रिहायशी इल एटीज़ परेशान वो रिहायशी इलाका जात में बिजली के जनरेटर भी बकसरत इस्तेमाल करते हैं और दूसरे मकीनों को परेशान करते हैं। मोर ओवर मज़ीद बरआं लिसनिंग सुनना टू को लाउड बुलंद म्यूज़िक और टीवी ऑन आ लाउड ऊंची वॉल्यूम आवाज़ इज़ है अनदर एक और सोर्स ज़रिया ऑफ काया की नॉइज़ पोल्यूशन सूती आलूदगी का। मज़ीद बरआं बुलंद आवाज़ में मौसीकी या टीवी सुनना सूती आलूदगी का एक सबब है। फॉर दिस इसके लिए पीपल लोग नीड ज़रूरत है टू को डेवलप बढ़ाना सम कुछ सिवक शहरियत रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारी सो दैट अदर्स और मे नॉट बी इन ट्रबल परेशान होना बिकॉज क्योंकि ऑफ काया की देर उनकी केयरलेस बेपरवाह एक्शंस अमल। इस मकसद के लिए लोगों में शहरी जिम्मेदारियां पैदा करने की ज़रूरत है ताकि इन लापरवाहना अमाल की वजह से दूसरे तो परेशान ना हो। तो ये ब्लॉक क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 व्हाट आर द हार्मफुल इफ़ेक्ट्स ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन ऑन ह्यूमन हेल्थ सूती आलूदगी के इंसानी सेहत पर क्या मुज़र असरात हैं। नॉइज़ पोल्यूशन causes aggression, depression, hearing loss, bad temper, anxiety and insomnia. So it is harmful for human health. शोर की आलूदगी जाहरियत डिप्रेशन समात की कमी ख़राब मिजाज बेचैनी और बेख्वाबी का सबब बनती है। ये इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह है। नॉइज़ सूती पोल्यूशन कॉजेज़ वजह बनती है नॉट नहीं ओनली सिर्फ एनवायरमेंटल माहौलियाती डैमेज नुकसान बट लेकिन इट ये आल्सो भी हैज़ आ नेगेटिव मनफी इम्पैक्ट असर ऑन पर ह्यूमन हेल्थ इंसानी सेहत पर। सूती आलूदगी ना सिर्फ माहौलियाती नुकसान का बायस होती है बल्कि इसके इंसानी सेहत पर भी मनफी असरात होते हैं। इट ये कैन हो सकती है कॉज वजह एग्रेशन जाहरियत हाइपरटेंशन बुलंद फिशार खून हाई स्ट्रेस दबाव लेवल सतह हेयरिंग लॉस रेस्टलेस बेचैनी डिप्रेशन मायूसी एंड और इंसोम्निया बेख्वाबी।
یہ جارحیت، بلند فشار خون، شدید ذہنی دباؤ، سماعت کا نقصان، بے چینی، مایوسی اور بے خوابی کا باعث بن سکتی ہے۔ انسومنیا، بے خوابی کین فردر مزید لیڈ لے جاتی ہے ٹو اینگزائٹی، اضطراب، بیڈ ٹیمپر، بدمزاجی اینڈ اور ایموشنل جذباتی سٹریس دباؤ۔ بے خوابی مزید اضطراب، بدمزاجی اور جذباتی دباؤ کی طرف لے جاتی ہے۔ ان ایڈیشن، مزید برآں، نوائز پولیوشن، صوتی آلودگی کین سیریسلی، سنجیدگی سے افیکٹ اثر انداز دا لرنرز، اٹ گیوز دیم unnecessary، غیر ضروری مینٹل، ذہنی اینڈ اور فزیکل جسمانی ٹینشن، تناؤ۔ یہ ان کو غیر ضروری ذہنی اور جسمانی تناؤ میں ڈال دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ہمارا بلاک کوشچن ہے، اس کا سلوشن دیکھ لیتے ہیں۔ کوشچن نمبر 4، ہاؤ کین وی کوپ ود دا سیریس ایشو آف نوائز پولیوشن؟ ہم شور کی آلودگی کے سنگین مسئلے سے کیسے نمٹ سکتے ہیں؟ آنسر، وی شوڈ میک پیپل اویئر آف دا ڈینجرس امپیکٹس آف نوائز آن ہیومن ہیلتھ۔ ہم لوگوں کو انسانی صحت پر شور کے خطرناک اثرات سے آگاہ کرنا چاہیے۔ unnecessary use of irritants should be strictly prohibited in residential areas۔ رہائشی علاقوں میں شور والی چیزوں کے غیر ضروری استعمال پر سختی سے پابندی ہونی چاہیے۔ ان میں پاکستان میں دیر از آ ڈائر، شدید نیڈ، ضرورت ٹو کو برنگ ڈاؤن، نیچے لانا دا نوائز لیولز، شور کی سطح کو، کمنگ آ رہی فرام سے ڈفرینٹ سورسز، مختلف ذرائع سے۔ پاکستان میں مختلف ذرائع سے آنے والی شور کی سطح کو کم کرنے کی شدید ضرورت ہے۔ دا گورنمنٹ مسٹ ضرور گیئر اپ، بڑھانا اینڈ اور یوٹیلائز، استعمال میں لانا ویریس مختلف مینز، ذرائع ٹو کنٹرول، قابو پانا انوارنٹیڈ بلاجواز نوائز لیولز، شور کی سطحوں کو۔ حکومت کو چاہیے کہ بلاجواز شور کی سطح کو کنٹرول کرنے کے لیے مختلف وسائل کو بڑھائے اور بروئے کار لائے۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پر، دا پنجاب انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی ریکمینڈز اراؤنڈ 55 ڈیسیبل آف نوائز لیول ان ریزیڈینشیل کالونیز اینڈ 75 ڈیسیبل ان کمرشل ایریاز۔ مثال کے طور پر، پنجاب ماحولیاتی تحفظ ادارے رہائشی کالونیوں میں 55 یونٹ یعنی ڈیسیبل اور کاروباری علاقوں میں 75 ڈیسیبل شور کی شدت کی سفارش کرتی ہے۔ یہ فگرز نمبر مسٹ ضرور بی اسٹرکٹلی، سختی سے انفورس، لاگو کرنا بائی دا گورنمنٹ کی طرف سے۔ حکومت کو چاہیے کہ ان اعداد کا سختی سے نفاذ کرے۔ فردرمور، مزید یہ کہ دا گورنمنٹ شوڈ چاہیے انشور، یقینی بنانا، سموتھ، رواں ٹریفک فلو، بہاؤ، بلاک نوائز ایمیٹنگ، خارج کرنا وہیکلز فرام روڈز، یوز نوائز بیریئرز، رکاوٹیں، ویئر جہاں نیسیسری اینڈ اور ایکسپیڈائٹ، تیز کرنا کنسٹرکشن ورک ٹو کو منیمائز، اضافہ کرنا کم کرنا نوائز پولیوشن، شور کی آلودگی۔ سڑکوں پر سے شور پیدا کرنے والی گاڑیاں روکے، جہاں ضروری ہو شور کی رکاوٹیں استعمال کرے، اور صوتی آلودگی کو کم کرنے کے لیے تعمیراتی کام کو تیز کرے۔ آلسو بھی دا ریزیڈینشیل، رہائشی سوسائٹیز شوڈ کم فارورڈ ٹو فریم کا مطلب بنانا اینڈ اور انفورس رولز ان دیئر ایریاز ٹو چیک unnecessary نوائز پروڈیوسنگ پیدا کرنا ایجنٹس۔ رہائشی سوسائٹیز بھی آگے آئیں اور اپنے علاقے میں غیر ضروری آواز پیدا کرنے والے وسائل کو روکنے کے لیے اصول بنا کر نافذ کریں۔ آفیسز، ہاسپٹلز اینڈ اکیڈمک انسٹیٹیوشن شوڈ اسٹرکٹلی پروہیبٹڈ، منع کرنا دا یوز آف موبائل فونز فار بیٹر نوائز مینجمنٹ انتظام۔ شور روکنے کے لیے بہتر انتظام کے لیے دفاتر، ہسپتال اور تعلیمی ادارے اپنے کیمپسوں میں موبائل فون کا استعمال سختی سے منع کریں۔ مور اوور، مزید برآں، لوگ شوڈ چاہیے بی ڈسکریج، حوصلہ شکنی کرنا ٹو کو اسپیک
بولنا لاؤڈلی زور سے ان میں دیز ایریاز ان علاقوں میں مزید برآں ان علاقوں میں بآواز بلند بولنے پر لوگوں کی حوصلہ شکنی کی جانی چاہیے۔ پیسج نمبر 8 اینڈ لاسٹ پیسج، نوائز پولوشن ہے ایک سیریس ایشو مسئلہ اینڈ اور نیڈ ضرورت ہے اٹینشن توجہ کی لوکل مقامی اینڈ اور اسٹیٹ رہائشی لیول سطح۔ صوتی آلودگی سنگین مسئلہ ہے اور مقامی اور ریاستی سطح پر اسے زیادہ توجہ کی ضرورت ہے۔ پیپل مسٹ ڈیولپ اویئرنیس آگاہی اباؤٹ دا ڈینجرس امپیکٹ اثر آف نوائز آن ہیومن ہیلتھ۔ لوگوں کو چاہیے کہ انسانی صحت پر شور کے خطرناک اثرات کے بارے میں زیادہ آگاہی پیدا کریں۔ اٹ از دیئر فور اے نیڈ ٹو ایکوائر رویہ مور سیوک سینس اینڈ responsible attitude to avoid the unnecessary use of noise pollution irritants stimulants in the environment۔ اس لیے ماحول میں اس اشتعال انگیز کے غیر ضروری استعمال سے بچنے کے بارے میں زیادہ احساس، شہریت حاصل کرنے اور ذمہ دارانہ رویہ حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ Only then our country would be much quieter، پرسکون اینڈ اور پیسفل پرامن پلیس جگہ کو لیو رہنے کی ان میں۔ صرف تب ہی ہمارا ملک زیادہ پرسکون اور رہنے کے لیے زیادہ پرامن ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا کلاس 9 انگلش پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کا یونٹ نمبر 11 کی ورڈ بائی ورڈ ٹرانسلیشن اور ریڈنگ ہو گئی ہے۔ تو کائنڈلی سبسکرائب مائی چینل اینڈ واچ مائی کمپلیٹ ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔